السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ اٹاوا ٹائم چینل میں خوش آمدید آج ہم آپ کے لیے جس فلم پر ریویو لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ ہے انیس سو ترپن کا پہلا اور سلور جوبلی شاہکار غلام غلام ایک ایسے مرد کی کہانی ہے جو ایک راز کے عوض غلامی کی زنجیروں میں جکڑا گیا اور پھر اس نے اپنے ہی لکھتے جگر کو گولی کا نشانہ بنا ڈالا غلام ایک ایسی عورت کی کہانی ہے جو دولت کی خاطر ایک امیر بڈھے سے بیا دی گئی اور پھر اسی عورت نے غلامی کی زنجیروں میں جکڑے اس مجبور شخص کی زندگی کو جہنم بنا دیا اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اس فلم میں کس نئے گلوکار کو متعارف کرایا گیا اور مزید یہ کہ اس فلم کی نمائش کے حوالے سے ایسا کون سا نیا ریکارڈ قائم ہوا جو ہمیشہ قائم رہے گا تو دوستو اس فلم کی کہانی اور مزید بہت کچھ جاننے کے لیے ویڈیو کے آخر تک ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین انیس سو میں کل دس فلمیں ریلیز ہوئیں جن میں سے نو اردو اور ایک پنجابی زبان میں تھی آج ہم اسی سال کی سب سے پہلے ریلیز ہونے والی فلم ساز و ہدایت کار انور کمال پاشا کی بلیک اینڈ وائٹ اردو فلم غلام پر اپنا تفصیلی ریویو پیش کریں گے لیکن دوستو اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن بھی دبا دیجئے اور اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کیجئے شکریہ تو ڈیئر ویورز یہ فلم کمال پکچرز کے بینر تلے شاہ نور اسٹوڈیوز لاہور میں تیار کی گئی اس کے فنانسر آگا جی اے گل تھے فلم کے پروڈیوسر انور کمال پاشا اور شیخ لطیف جبکہ ڈائریکٹر اور مکالمہ نگار بی انور کمال پاشا تھے کہانی حکیم احمد شجا پاشا نے لکھی اور نغمہ نگاروں میں سیف الدین سیف قتیل شفائی طفیل ہوشیار پوری اور ساغر صدیقی کے نام شامل تھے فلم کی موسیقی ماسٹر غلام حیدر نے ترتیب دی جبکہ اکاسی کے فرائض ایم عبداللہ نے انجام دیے کاسٹ میں صبیہ خانم سنتوش کمار شمیم شمی راگنی ایم اسماعیل اجمل آغا حسینی آصف جا بی شبانہ ظہور شاہ اور ہمالیہ والا کے نام نمایاں تھے فلم کی کہانی ایک عورت اور مرد کے گرد گھومتی ہے عورت کی جوانی خزاں کی طرح اداس ہے کیونکہ دولت کی لالچ میں اس کی شادی ایک امیر بڈھے سے کر دی گئی ہے وہ اپنی جوانی کو اجڑتے دیکھ نہیں سکتی اور اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے مجرمانہ راہ اختیار کرتی ہے اس کی نگاہ ایک نوجوان پر پڑتی ہے جو مالی مجبوریوں کے باعث اس کا اعلی کار بن جاتا ہے وہ اس کے شوہر کو قتل کر دیتا ہے اور پھر ہمیشہ کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر اس عورت کا غلام بن جاتا ہے جو اس قتل کے راز سے واقف ہے اور یوں وہ اپنی بیوی اور بچے چھوڑ کر اسی راز کے عوض اس کے ساتھ زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتا ہے اس غلامی میں اسے دنیاوی راحت تو میسر آتی ہے لیکن اس کا ذہنی سکون اور خوشیاں ہمیشہ کے لیے غارت ہو جاتی ہیں اسی طرح دن گزرتے ہیں اور پھر جرم کی اس راہ پر چلتے چلتے ایک روز اپنے ہی بیٹے پر گولی چلانے کے بعد اس کا ضمیر جاگ جاتا ہے اور وہ اس عورت کو ختم کر دیتا ہے جس نے اسے اپنی دولت جوانی اور رازداری میں جکٹ رکھا ہوتا ہے حکیم احمد شجاہ نے کہانی کو اس دور کے فلمی تقاضوں کے مطابق ڈھالنے کی کامیاب کوشش کی اور یقیناً ان سے توقع بھی ایسی ہی تھی ہدایت کار نے بھی اپنے فرائض نہایت آسن طریقے سے نبھائے اداکاروں میں ہمالیہ والا نے غلام کے مرکزی کردار میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا راگنی بھی ایک متمول اور عیاش عورت کے روپ میں خوب جچی لیکن مجموعی طور پر ایم اسماعیل اور اجمل سب پر بازی لے گئے ان کے علاوہ آصف جا نے بھی اپنے کامیڈی رول میں خوب اداکاری کا مظاہرہ کیا دیگر اداکاروں میں سبیہ خانم اور شمی تو خاصی کامیاب رہیں البتہ سنتوش کمار کا سپاٹ چہرہ فلمی ماحول کا ساتھ نہ دے سکا فلم میں شمیم نے ہماریہ والا کی بیوی کا رول کیا لیکن وہ بھی فلم بینوں کو متاثر نہ کر سکی تکنیکی اعتبار سے غلام میں کوئی خامی نہیں تھی البتہ اکاسی کی طرف زیادہ توجہ نہیں دی جا سکی فلم میں چھ گیت شامل تھے جن کے بول کچھ یوں ہیں نمبر ایک آ جا ہو بال ماں ہائے کبھی ڈال ادھر میرے دل پہ نظر نمبر دو ارمان لٹے اس دل کے تم بچھڑ گئے کیوں مل کے نمبر تین چپ چپ جوانی آئی رے ہو ہو جوانی آئی رے نمبر چار ہو بابو جی دل لینا بہت آسان ہے دل دینا بہت مشکل نمبر پانچ لوگ پھونک دیا بجلی نے چمن برباد ہوئے ہم جن کے لیے اور نمبر چھ زخم جگر ملے ہیں ہم کو وفا کے بدلے فلم کی موسیقی بہت عمدہ تھی گیتوں پر پکھرائی پپو منور سلطانہ اور فضل حسین نے اپنی آوازوں کا جادو جگایا یاد رہے گلوکار فضل حسین ایک نئی دریافت تھے جنہوں نے اس فلم میں پانچ اور چھ نمبر گیت پکھرائی پپو کے ساتھ مل کر گئے اس فلم کا کوئی ریکارڈ ریلیز نہیں ہوا تھا جس کے باعث یہ گیت عوام تک نہیں پہنچ پائے ناظرین اس فلم کا ایک تاریخی ریکارڈ یہ ہے کہ یہ پاکستان کی پہلی فلم تھی جسے بھی وقت پورے ملک میں نمائش کے لیے پیش کیا گیا ورنہ اس سے پہلے کبھی کوئی فلم لاہور میں پہلے ریلیز ہو جاتی اور کبھی کوئی کراچی میں لیکن یہ پہلا موقع تھا کہ اس فلم کو دو جنوری انیس سو ترپن کو پورے ملک میں ایک ساتھ ریلیز کیا گیا لاہور میں اس کی نمائش سنوبر اور ریگل سینما پر ہوئی کچھ ہفتوں بعد اسے پر منتقل کر دیا گیا جہاں اس نے سلور جوبلی منائی جبکہ کراچی میں یہ پلازہ سینما پر ریلیز ہوئی جہاں اٹھارہ ہفتے چلی اس فلم کی تکمیل کے دوران ہی اس کے سپانسر آگا جی اے گل نے پنجاب آرٹ اسٹوڈیوز مسلم ٹاؤن لاہور کرایہ پر حاصل کر لیا اور اس کا نام ایور نیو رکھا غلام کی کامیابی سے انور کمال پاشا نے ایور نیو پکچرز کے لیے گم نام بنائی اور یہ بھی سپر ہٹ رہی تو فرینڈ یہ تھا ہمارا آج کی فلم غلام پر ریویو امید ہے پسند آیا ہوگا کمنٹ سیکشن میں اس پر اپنی آرہ اور تجاویز سے ضرور نوازیے گا آپ کے قیمتی مشورے ہمارے لیے بہترین گائیڈ لائن ہیں اور ہاں ناظرین نوٹ فرما دیجئے ہم اپنے اگلے ویلاگ میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گے انیس سو کی دوسرے نمبر پر ریلیز ہونے والی فلم سیلاب پر ریویو تب تک کے لیے اجازت دیجئے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ